نئے پردہ نہ تعلیم نئی ہو کے پرانی، نئے پردہ نہ تعلیم نئی ہو کے پرانی، نسوانیت زن کا نگباں ہے فقط مرد، جس قوم نے اس زندہ حقیقت کو نہ پایا، جس قوم نے اس زندہ حقیقت کو نہ پایا، اس قوم کا خورشید بہت جلد ہوا زرد۔ نے کا مطلب ہے نہ، نسوانیت عورت پن، زن عورت، نگباں نگران، فقط صرف خورشید سورج۔ اس کی تشریح یہ ہے، عورت کی نسوانیت کا نگہبان نہ پردہ ہے نہ نئی یا پرانی تعلیم، بلکہ خود مردی ہے جو اس کی حفاظت کر سکتا ہے۔ یعنی پردہ ہو، دینی تعلیم بھی ہو، تب بھی یہ مردوں کا رویہ ہی ہے جس پر عورتوں کی حیا اور عصمت کی حفاظت منحصر ہوا کرتی ہے۔ شعر کہتا ہے، جس قوم نے اس زندہ حقیقت کو نہیں سمجھا وہ قوم بہت جلد پستی میں گر جاتی ہے، بالخصوص عورتوں کا مقام موجودہ حالات میں بھی ہر شخص واضح طور پر دیکھ سکتا ہے۔